الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا مولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين وقال الله عز وجل في مقام آخر النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وقال تبارك وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به وقال عليه الصلاة والتسليم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين أو كما قال صلى الله عليه وسلم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سامعین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہ کر تہ بی مدبانہ گزارش یم دشن کور چھ خصوصا لکٹ تم پکو بروکن بروکن صف کرو مکمل ولی حضرت بروکن پکو حضرت بروکن اس گوڈنت اس اوا یت پٹ اس سمجھا چھ تل وار خاطر گسن خاطر ہاں چانی پٹ گسن خاطر انسان یہ سمجھا دراصل یقین گژھ آسن کیا گژھ آسن یقین اس یقین گژھ آسن یہ ذہن اس من جو اللہ کے گھر میں پہلے آتا ہے اسے ضرور اس آدمی سے بہت زیادہ ملتا ہے بہت زیادہ ملتا ہے جو آدمی آخر میں آئے گو کہ تمس استن عبادات ام پت برو زیادہ کیونکہ اللہ کے ہاں معیار تقوی ہے تچ خوف خدائی الگ الہی خوف آس تو میرے بزرگ دوستو توائی کرم عرض سراحتن کہ علم مسجد ماز آسو ایوان سراحت چ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یل اول درجس پہ این وول تمس اونٹ ذبح کرنک ثواب ملا یعنی تمس ہسا قربانی اونٹ کی قربانی برابر ثواب ملا وچی ذہن من قشر سمجھ قربانی سنے گا اس کو واریہ کال قربان کر اد بزرگ سن گسی نی کہین لیکن نہ بہ گس نا تفصیل مز کہین مولانا رومی رحمت اللہ علیہ تمو لکھمت اکس جائے اک سند یقین مختصر اخ سمجھو واقعہ ایک دوت اکس وزیر دکنس سڑک پار کرنے کا سمجھو دریا پار کرنے کا وظیفہ لیکن جس کو اس نے وظیفہ دیا اس کے ہوتے ہوئے سی نفر اس تمس بروکن اور یہ وہ چرت پان یہ ہے پان بروکن تیرتھی گئی کل نہ ہان تیرتھی دریا نے ہاں پار ہی کر دس ژے مے ووت وزیر بھس تی وزیر کس بنیاد پہ کر بحث چھ یتن مے کری معرفت کی مے چھ ون تصوف مے چھ ون بس اتی ہنا مینو دوستو بزرگو مسلمانس چھ دراصل درامت یقین ذہن مز یقین درامت اندر دل مز یقین گومت ختم تو یقین جب چلے جاتا ہے تو انسان کو کسی چیز پر اعتبار ہی نہیں جب اعتبار ہی نہیں قرآن چھ لچھ لائٹ ون تک قرآن پاک وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ سورہ تغابن چھ اٹھویں پارہ مز ب
بری تعالیٰ چھ ونان یس ربس پہ رزقہ کس معاملس مز توکل کر رزقہ کس معاملس مز یس ربس پہ کیا کر توکل کر رب چھ ونان فہو حسبہ خدا چھس پان ونان بہ چھسے تم سند خاطر کیا پورا کا پورا میں دیتا ہوں اس کے لیے میں کفیل بنتا ہوں اور صحابہ نے کر کے دکھایا صحابہ بدر کی وادی میں تھے احد کی وادیوں میں ہوا کرتے تھے خندق میں تھے تو ایک جملہ انہوں نے پڑھا آج کشن سی پارا اس سے پہلے میں نے شاید لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کے حوالے سے آپ کو کہا ہے آج گئی کشیر آلموسٹ 7.5 ہتھ وری پانس مسلمان سیبت کرا ٹھیک اللہ کرے کہ ہمارا یہ ایمان قائم اور دائم رہے ایمان چورن نش بچے نا اس خدا تعالیٰ اور ایمان سوز یہ محنت ونکس چلان تمو ساروں نش کر سی می تہذ حفاظت لیکن ایک بات ضرور کہوں گا کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یت عموماً عرف عامس مز کیا ونان اسم اعظم کیسے ونان کشر کے ایک شیرین ات پہ واریا تو کھاتے ہیں پیتے بھی ہیں کھلاتے بھی ہیں پلاتے بھی ہیں لیکن اس لا الہ الا اللہ انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھ اس یہ دب اس پیو ات شسترس اور اس جواب قرآن مون فاستجبنا له ونجیناه من الغم وکذلک ننجی المؤمنین اور وات تو ربن کر دوپن خبر گسما نیرل کے شکو گسما لولاب کے شکو گسما بنپور کے شکو کہ نوز باللہ علیاذ باللہ علیاذ باللہ توہمات آسن آمت تمن ما نیر ذہن من شاید آج چھن قانون الہی تہ کہین اس لیے قرآن کور ات مز دوام بیان ات چھ ونان تہذ زبانی مز یہ دلیل چھ پریزنٹ کنٹینیوس ونان استمرار چھ ات ونان عربی ول چھ ات ونان استمرار فعل استمرار ہے وکذلک نجزی المومنین ایمان والن روز اس ہمیشہ اتھے پیر دیوان نجات تو دو ہی پہلو ہے یا تو میرا ایمان اس معیار کو نہیں پوچھا ہے اور یا اگر ایمان ہے تب میں اس مزاج سے نہیں پڑھتا ہوں آپ پہلو چیئے تات مجھے اس گسان بزہر فیر دوئیم پہلو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس ایک اس وادی مجھے قرآن پاک کو نزل تہنین تیمن احوالن وچھت غزوہ احد پیوزو تی پان اگر کس فرصت اس سورہ آل عمران گس پارو چوری میں سپاہر مز یا تد واقعہ چھ ابتدا اس مز اور قرآن پاک شوانا یہ لحاظ صاحب صبن احوال آئے بروک کن تیمو پروک وقالو حسبن اللہ و نعم الوکیل حسبن اللہ و نعم الوکیل یہ جملہ جو پڑھا تو قرآن پانے ہوئے ہیں فانقلبوا بنعمت من اللہ و فضل لم یمسسم سو دلیل اس چیز کی ہے کہ جس چیز کا اندیشہ تھا وہ چیز ہوا ہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے کر بالکل انقلاب ہو انقلاب پلٹ پھیر ہو اور ہوا وہی تاریخ گواہ ایک طرف سے ہزاروں اور ایک طرف سے نہتے تھے لیکن آج بھی بدر کی وادیاں گونجتی ہیں دلیل کیا اس دلیل اس یقین کیا اس یقین یقین اگر محکم آئیس عمل آئیس کم عمل ہونے جائے پائے ہم وہ کی کم ہی ہو اور یقین محکم ہو بس وستوئے اس ایوان اور انسان اس تم پروڈکٹس نتائج میلا فور تو خیر توالت میں اس گسو نکین مگر آئے کریمہ ایک اس دون جائن ہنس تلاوت بلکہ ترین جائن ہنس امن ترینوین آئے کریمہ نو خلاص چھ تو یہ بزرگ کن شنگزو نکی امن ترینوین آئے کریمہ نو خلاص اور حدیث پاک اس میں عرض کر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے حوال ترمذی شریف اس ماج کے میں دونوں یہ روایت حضرت ہن یہ بیان امن آیات موافق تو مطابق احضی تشریح چنانچہ قرآن پاک چھن بنفس نفیس آسان سمجھن نسی اتھے پر یہاں سمجھن اتھے جو زیادہ سمجھن یہ غلط فہمی ہے بعض اوقات سڑک چھاپ بھی اٹھتا ہے سشدما کیا یعنی معمولی اسے چند ایک کلمے پڑھے ہیں چند ایک کلمات پڑھے ہیں اخبار پورن سش لاگا لکھن تیوت نوٹ سش پنس ایمان تھوان کن موجود مال موجود اور بلکہ سے خبر ہے سے وہاں پانس اٹھن پیرے یاد رکھو قرآن کے معاملے میں بہت زبردست احتیاط کرنی چاہیے جو فسلے تو ایسے فسلے ایمان پر خطرہ آیا عقائد ان کے برباد ہو گئے
توے قران پاک پانے ونا با تفسیر اسمان کہ قران سے تفسیر کران کہ آیات بیکس آیت اس کرا تفسیر اتے کوئی علم پات قران پاک کیس مقدم سات کھل کے پچھو تھنی اس پاک کرا واضح کیا مطلب چھو وہ کیا معنی چھو اور اگر تم آیت طور فکر کہیں پچھ مر من صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین تم چھ پنی عمل سے ہچتاں ایمک معنی کیا اوس ایمک مطلب کیا اوس اگر ہر کس لغت پرمت لغت مینز ڈکشنری پرن انگری عربی ڈکشنری ساری تم مطلب سمجھا قرآن ایسی بات نہیں نہیں غلط فہمی ہے ہرگز غلط فہمی ہے یہ طالب علم کا چیلنج ہے اگر اس نے قاموس الوحید قاموس الجدید تمام آسن پڑھمت لیکن قرآن پاک کو سمجھے گا ہرگز نہیں بلکہ قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے اہل قرآن سے ملنا ضروری ہے احادیث کو سمجھنے کے لیے ان علماء حدیث سے ضرور ملنا ہے صحابہ دو زانو گیسن حضرت نش بیہواں رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نش پتہ سبق کے وسلم اور یہ سلسل رود یہ اس آج کے تو وچھا جو دنیا اسمن یتت یتت تچ بر صغیر میں جب علم حدیث آیا تو امن جوانا ولی اللہ سلسل یوس شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نور اللہ مرکزہ آئے پت پوک کی امی آئے حدیث سلسل ہنگ من پوکن یہ روز اتھے پیٹی چین پتوس وستاد آسا پرنا شیگر دوس پارا تو خیر امن آیاتن منز چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہند حوال عشق و محبت چونکہ آج چھ ربیع الاول تاریخ کچم تیم تاریخ وارکا ٹھیک بعض احادیثن منز چھ بعض احادیثن ہند حوال چھ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہن یوم ولادت یاد تھو یہ چھس بہ بحثیتی دینی طالب علم عرض کرا بعض احادیثن منز چھ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہن یوم ولادت اٹھ ربیع الاول کیا چھ بیٹھ پاؤں ونی کیا چھ شاباش اتھے پاؤں چھ بعضن جائیں نو ربیع الاول بعضن جائیں چھ دہ ربیع الاول اج آپ سوال کیا تو مختصر سوال دین الیاز باللہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیٹ آف برتھ تھی نا وہی گمت اس تائی کے سوال آپ کیسے ایکس عام انسان تھی گھر یا سو کال انٹلیکچوئل تھی آسان نظ وانا تم تھی گھر ذہن من سو اس پی آئی ڈی تھی تم تھی گھر ذہن من سوال ہاں ونیک تان چھ نا دنیا کس اتس عظیم انسان کائنات اس عظیم شخصیت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعد از خدا بزرگ تھی اس سے مختصر قائمت اور بعد از خدا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں تو کہیں بول میں ونو حضرت ہن ڈیٹ آف برتھ کشنا گمت تائی کے آدم تم جواب طالب علم پہ وان بہ تمہیں جواب یوتا یہ روز نز اس پہ کرا گردش یہ چھا کن یہ چھا ایسا چھ زیاد اوان مائی تو محبت کیا چھا اوان زیاد کیا چھوان بوجھو کس پڑی ہوں مائی محبت سے آز بیت نہز نہز چھ آز ہز سے برڈے آج چھ برڈے تصور کرتے ہیں برڈے یوم ولادت یا تمہنو ٹھیک چھ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم یاتی ہوں عربی پر چھونا میلاد دون لفظن ہوں مانے چھے یا چھوانا پلیس آف برد یا چھوانا ڈیٹ آف برد لہذا چھ نو کا چیز کی میلاد منو کیا مطلب آج اون تشریف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمپل اچھا بحث بنا کے تو حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التواس مز آن ام سے کیا چھ محبین آسن یم حضور علیہ السلام سے عقیدت تھا اس می تو تہذ نس عقیدت حضرت سے ام مطلب گو اہ تصور مزا خبر آج چھا کن پگہ چھ تو دونوں دن ہمیں کیا رہنا چاہیے کاشس رہنا چاہیے پاس اخیر صبح چھ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف اونمت آج سوچی جوان جب آج چھ دنیا من آمت مر من نبی صلی اللہ علیہ وسلم مے چھا فجر پورمت مسجد مز گندا دپا آج دنیا آفتاب پھولمت آج چھ مے فجر پورمت مسجد مز مے چھا اوراد شریف پورمت مے چھا قرآن شریف اخبار پورمت پت سوچ پنی جائے پتہ مش پورمت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بہ چھس کر محبت دعوی کیا مطلب چھ محبت گو اخ پہلو چھ
دویم پہلو یل کا وائن دیٹ موی چھنا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ولادت کم مثلا کا گھر کا یہ سوال دیٹ جس نبی کی یوم ولادت کا بھی ابھی ان کو صحیح پتہ نہیں اس نبی کی الیاز باللہ کیا گیت گاتے ہیں میں اس کو طالب علم جواب دیتا ہوں کہ دراصل برتھ ڈے سے برتھ ڈے مقصد نہیں ہے برتھ ڈے سے برتھ ڈے مقصد نہیں ہے بلکہ دراصل حضرت دنیا مز دراصل تم ریز اس مطلوب یم حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا ترائے تو مقصد میلاد نہیں ہے مقصد وہ ولادت کا دن منانا نہیں ہے بلکہ مقصد وہ ولادت کا دن اپنانا ہے آج کے دن میرے نبی نے دنیا کو کیا دیا دنیا میں چوری تھی تو چوری کو ختم کر دیا دنیا میں زنا کا باپار عام تھا تو ختم کر دیا دنیا میں لڑکیوں کو زندہ ہی دفن کیا جاتا تو ختم کر دیا اگر یوتھ کی بے واپسی مطلب وہ میلاد بھی ہے اور وہ ساری برائیاں ہوں گی ہرگز نہیں ہرگز نہیں میرے نبی کے آنے سے دنیا میں ایک عظیم بہار آئی حضرت آئے دنیا سمجھ سود کو بند حضرت آئے دنیا سمجھ فحاشی گئے بند حضرت آئے دنیا سمجھ مولس میول مول سن مقام حضرت آئے دنیا سمجھ ماج دور فکر موج کیا گئے حضرت آئے دنیا سمجھ کھانڈاری انسٹیکس لائک پتا حضرت آئے دنیا سمجھ تو گرز بڑس آوان بڑ کیا گو لکتس آوان لبڑ کیا گو تو مقصد یہ ہے مقصد وہ نہیں ہے خبر تہ آیا نہیں کت سمجھ میں کر تلو مانا انداز من دراصل یوم اس آئے وانا یوم ولادت چھو مناوا یاد رکھو دنیا میں 25 دسمبر کو منایا جاتا ہے ایک دن شرد مناوا کیک تٹان کیا تھا کچھ گسان سب کچھ ہوتا ہے وہ مقصد وہ نہیں تھا مقصد وہ نہیں تھا مقصد کیا اس تم پت پوچھ کیا ہمیں نہیں پتا لیکن دنیا مز آئے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدا تعالیٰ بنو نظام یت اہس ات ولادت تہس ات ولادت پہ آئے کتابن ہز کتاب لکھ وہ آئے لکٹ ذہن دہ یہ کن یہ مولوین لکھمت ٹھیک کن یہ مولوین اگر امس اس مولوی پہ تھوڑا سا ذرا فیورٹزمس مز یہ دپان یہ مولوی گئے پھر کیا دپا یہ مولوی اور یہ مولوی اگر ام سند اس فین پہ صحیح کہہ رہا ہوں تو طالب علم کہہ رہا ہوں تو طالب علم انداز مز اگر یہ سند اس تھوڑا سا فین پہ یہ دپا یہ مولوی غلط لکھا پہ دپا مولوی ڈوائڈ نہیں بھائی یہ بات نہیں ہے تجھے بات نہیں سمجھ میں آئی ہے تو سمجھ کے دراصل نا ہاتھ مز التوا یہ مقصد یہ کہنا ہے کہ دنیا کو یوم ولادت سے بحث نہیں ہے دنیا کو مقام ولادت سے بحث نہیں ہے اس کے لیے قرآن گواہ ہے لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ویس مینس نبی سن پائی مبارک آسا کنے آسمان میں اس قسم آسا کھمت تو بھی کیا کرو تک بحث وی اس آسا رخسار رو سوچنے قرآن وضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا زلفائیں امرین تذکر ہے واللیل اذا یکشا والنہار اذا تجلا اقدام مبارک آسمان کن کھست قرآن ونجم ازا ہوا ما ظل صاحبکم وما غوا دنیا سے اعتراض کر رہے تو قرآن قل من کان عدوا لجبریل فانه نزلہ علی قلبک معلوم ثبوت یوم ولادت سے بحث نہیں ہے تو دنیا کیس کرا اخ پر بحث بحث اس پر کرو جو میرے نبی نے مجھے دیا تھا آج میرے گھر میں وہی سود آ رہے واپس آج میں گھر بی تمس ماج سوئی گا بچار قسم پورسی ہندس عالمس من بچار زندگی گزارا آج میرس گھر من میرس مالس بی سوئی ناقدری اگر وہ ہو رہا ہے تو یاد رکھو پھر ہم نے ہرگز ہرگز نہ مقامی نبوت کو سمجھا ہے نہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کو سمجھا ہے اور ہم نے یقیناً جشن پھر تو منایا مشن نبی ہمیں یاد نہیں رہا تو معلوم ہوا آج ام آئے کریمہ سے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی اور ساری ونا لکڑ جوان بزرگ ہر کا ونا میں گوس قیامت اس مز میں خاطر تو گوس قبر مز اعلان جاؤ اس کو سونے دو یہ غلام میرا ہے میں خاطر تو گوس قبر مز اعلان ہو یا چھو میون امس کیا چھو پرزگر کر
ہر کان یہ ویسا ہر کان ویسا مگوس محبوب خدا بن محبوب رسول خدا سرسم بن دور مگچو کین یہاں وادی کے مسلمان یعنی پروار مسلمان دور مگسن کین سلطان عارفین نور اللہ مرکزہ کہ من چھوانا محبوب کشمیر محبوب عالم کیا مطلب گو ایسے نام جانو ہی سمجھ کے دراصل تمو پنی 100% لو لگ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ سونا بھی نبی والا اٹھنا بھی نبی والا شادی بھی نبی والا دم بھی نبی والا اور سوئی گو ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین ایسا پور کی کار پر ہے اس پر بھی نہیں دو اسے اس تیوی دو پر زبا کرا کر تو دی رو یار کر بکر اتی پانی کہت بن البتہ امن آئین کر ترجم ام بروٹ کرب عرض مرد مرد ہے لڑکن ہنس تعلیم گسان شاید جائے جائے لیکن مستوراتن ہند کم انتظام بالخصوص بانڈی پور یاد تھو کورین ہند خاطر انتظام آسن تعلیم ہند یہ زیادہ اہم بنسبت لڑکے بنسبت لڑکے کیوں یہ کور اگر اس اگر یہ میز ہینگر لگت بیٹھ تیل ہیک یہ گھر سنبھال واجب بنت کی یہ ہیک تعمیری زائیں بنت ام سن مزاج اس تقریبی اور اس تقریبی مزاج کو ختم کرنے کے لیے بس ایک چیز چاہیے وہ دین ہے ان دینی اداروں کی معاونت میرے آپ کے ذمہ ہے ام ادار چلاؤں رب مانے مگر اس بنے ان ذریعے مالدار سی ہو پرسن اس لیے ذات طوالت نکی مدرسہ اصلاح المومنات یا اصلاح البنات ہاں نوی مدرسہ ہوئی سی شہرس میں کورین ہند شرس تل پنی جائیں سوچو کور بہن شرس مہن گھر مان گھر آپ کور سو شرس مز اس لیے کر بھرپور معاونت ام امت حافظ فاروق صاحب بہ کر چند ایک جوان تہ گزارش یہ وتھو تھی پانے کرو مطلب اصل پہ کم سے کم کمر گسا بن کم سے کم جائے پہ سوچو پانے کتھ کمر بنا پنی جائیں سوچو اخ سیر تھائے کم مالس خاطر ماج خاطر نائی بڑھ بابس خاطر بلکہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر کوئی دے گا یہ بھی صدقہ جاریہ ہے اور یہ بھی عیسائی صاحب کا ایک طریقہ ہے کیوں یہ سب مال یہ سب دولت اللہ ہی کی ہیں اگر نبی کے نام پر استعمال اور خرچ ہو جائے تو کیا کم اور کیا کمی ہوگی مین چان خاطر سعادت لہٰذا باقی دیو تھی تھی واجد صاحب ضوط یہ گھر جلدی یار تی پولیس منچا منچا یار تیسا ونا اے شاباش چلو قل ان کنتم تحبون اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بس ترجم کرو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونیو دنیا خطر اعلان ان کنتم تحبون اللہ اگر ویسان چھو خدا سن کیا بنے پسندید ہاں بڑی بہن خدا سن کیا چھو بنا محبوب بنے تات خطر کیا چھو کرن گار وچھو نہ لگے فتبعونی تیل کرو اتباع جناب محمد رسول اللہ اتباع گون ذہن چھو مانا اتباع گون گری چھو مانا اتباع گو جو نبی نے کیا جیسے کیا ہے ویسے ہی کروں گا ہمسائے ملک کی چھ عظیم المرتبت علامہ غالباً علامہ شیر علی حیدری رحمت اللہ علیہ تمن آؤ پرشن ونو سے سنت کا چھونا تو بدعت کا چھونا تمو فرمو سنت سمپل تعریف ہسا چھو آیس من فرمو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رز کر ہاں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کر کیا رز مگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام رضا مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم رضا مطابق یعنی نبی رز کر تھی پہ پہ رضا مندی آس نبی سن چاہت آس نبی سن اور بدت کا فرمو نبی رز ویسن کر نبی ویسن رز کر مگر پن زین مطابق پن زین سوری کی حض کرے مگر فجرس بہمیا یا نامیا سہ تر سوری کی حض کر چانے موجود خون تی دمے جان تی دمے لیکن خاندر یل میں گر اسی تب گھ من چن بدل تہ یل مین گر موت مسل اسی تب چلاو اختیارات پن اس کا مطلب ہے یہ نبی سن اتباع کر کہ حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو تہ من ہیکن توتان کمال ایمانس کہیں وت یوتان تم سن نفس خیالات خواہشات اماسن تابع تخت طریقس اس طریقہ ہوئے محمد رسول اللہ
اللہ تعالیٰ کرن میت اور تہت سارے کرن امن و سکون زندگی عطا صالحیت کرن عطا حقیقی مان مز کرن اس ولادت کے نبی اور میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم حقیقت عطا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی ہوں اسو پنی زندگی مز آن کرن توفیق عطا صحیح سہیل اس کرا فون اخس کس بچی متعلق کرا فون سہ بیمار ممکن یمے علاقہ یمے گام رب کعبہ کرو یہ التجا عرض یا اللہ آز کر تمام بیمار شفا آز کر تمام بیمار مسائل حل آز کر سان گھر ہند مسائل حل اخس بچور کر سوال دپان اس بے اولاد چس بے اولاد یم تن اللہ تعالیٰ سوزن آز بنین صاحب اولاد اللہ تعالیٰ کرن اولاد ہن کثرت عطا اللہ تعالیٰ کرن اولاد نرینا عطا صاحب اولاد بنین ہر اکس مولا کریم آز بے اولاد صالح اولاد کرو عطا یا اللہ ان پریشان حال پریشانی کاسو آز کر سن زمین زراعت یا اللہ برکت عطا سن مال جانس حفاظت عطا یا جماعت کر ہدایت یت مز یس جائز حاجت کر روا ولادت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس موقع پہ سارے کر حضور والی محبت حضور والی زندگی عطا واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.